अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत टी में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद अरशद। आज ख़ास प्रोग्राम का मौजू है हैदराबाद में रमज़ान की रौनकें। हम इस प्रोग्राम में मस्जिदों के रूह परवर मनाजिर का मुशाहिदा करेंगे। रमज़ान की फ़जीलत, रोज़े के मकसद पर भी हम रोशनी डालेंगे। हमारे साथ होंगे उलमा इकराम जो आपको रमज़ान और रोज़े की फ़जीलत के बारे में तफसील से वाकिफ़ करवाएंगे। شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان हैदराबाद में रमज़ानुल मुबारक का जोश व खरोश के साथ एहतमाम किया जाता है। रमज़ान की आमद की खुशी में मस्जिदों को रोशनियों से मुनव्वर किया जाता है। रमज़ान के महीने में मस्जिदें मुसल्लियों से भर जाती हैं। नमाज पंजगाना, नमाज जुमा और नमाज तरावी के रूह परवर मनाजिर मस्जिदों में देखे जाते हैं। रमज़ान का चाँद देखकर नमाज तरावी का आगाज़ किया जाता है। हैदराबाद में नमाज तरावी का सबसे बड़ा रूह परवर इज्तिमा तारीख़ी मक्का मस्जिद में देखा जाता है। मुख्तलिफ़ मकामात से लोग नमाज तरावी पढ़ने के लिए मक्का मस्जिद आते हैं। चाँद रात से मक्का मस्जिद में हज़ारों लोग रोज़ाना नमाज तरावी अदा करते हैं। मक्का मस्जिद में नमाज तरावी अदा करने वाले मुसल्लियों की सफ़ें बाबुल दाखिले के करीब तक पहुँच जाती है। मक्का मस्जिद में नमाज तरावी का रूह परवर मंज़र काबिले दीद होता है। तारीख़ी मक्का मस्जिद के रूह परवर माहौल में मुसलमान नमाज तरावी अदा करके काफ़ी खुशी महसूस करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे लिए बहुत बायस सादतमंदी है कि जो ना जैसा ही हम रमज़ान के चाँद देखते हैं, तरावीह का एहतमाम करते हैं और तमाम महीना तरावीह का जो है ना एहतमाम रहता है। जब चाँद ईद का चाँद नज़र आता है उस वक्त हम जो है ना तरावीह का एहतमाम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम इस शहर की जामा मस्जिद मक्का मस्जिद में मौजूद है और यहाँ पे तरावीह पढ़ने का मज़ा, उस लहन और उसकी जो ना कशिश ऐसी है, बेहतरीन है कि क़ारी साहब की आवाज़ में लज्जत है, यानी सुनने में कैफियत मज़ा मालूम होता है और उससे बहुत ही हमको जो है ना सुकून मिलता है नमाज़ पढ़ने में। और नमाज़ तरावी पढ़ने में जो आवाज़ से है जहन इधर उधर नहीं जाता, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ कुरान सुनने की जो है ना हमारे में जो है जुस्तजू रहती है। इस मुकाम पर बहुत अच्छा पाठ नहीं है, देर से होती है ज़रूर, दूसरी जगह घंटा डेढ़ घंटे होता है, यहाँ 3 घंटे लगते हैं और अच्छा पाठ है और दिल लगता है पढ़ने वालों का, पीछे बेजार नहीं होते। आप कितने सालों से पढ़ रहे हैं? मैं तकरीबन जो 10-12 साल से पढ़ रहा हूँ। यहाँ तरावी पढ़ने आता हूँ मैं, एवरी ईयर्स आता हूँ यहाँ पर। रिजवान कुरैशी साहब की क़िरात बहुत अच्छी रहती है, आवाज़ अच्छी रहती है, बल्कि सुकून रहता है, बल्कि आवाज़ भी सही रहती है, समझ में आती है आवाज़। शहर की पुरानी मस्जिद है, तारीखी मस्जिद है, क्राउड रहता, देखने पढ़ने में भी ज़रा सुकून, सुनने में भी सुकून आता, आवाज़ भी बहुत प्यारी रहती है रिजवान साहब की। मैं 15 साल से पढ़ रहा हूँ और यहाँ पे 3 पारे होते, 10 दिन इतना सुकून का माहौल रहता। पहले तो रमज़ान का जो महीना चालू हो जाता उसमें जो रहमत, जो बरकत का जो आलम रहता वो देखने का रहता, नूर और नूर से भर जाता। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं यहाँ पे तकरीबन सालों से आता हूँ। साल काफ़ी अच्छा गालिन का अंदर अच्छा इंतज़ाम हुआ है और काफ़ी लेडीज़ भी आ रही है और इसी के साथ काफ़ी इस साल अगले साल से ज़्यादा इस साल अवाम की तादाद ज़्यादा है और हुकूमत से मेरी इल्तिजा है कि आने वाले साल बाहर भी गालिन डालें। नमाज तरावी और इबादतों का एहतमाम रमज़ान के पूरे महीने में बरकरार रखने पर उलमा ज़ोर देते हैं, क्योंकि रमज़ान दरअसल इबादतों का महीना है। रमज़ान
نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے جب رمضان کا تعارف کروایا تو اللہ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ تو پتہ چلا کہ رمضان کے مبارک مہینے کو قرآن کے ساتھ ایک عظیم نسبت حاصل ہے، کیونکہ رمضان کے مہینے میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا۔ یہ اس ماہ مبارک میں اتنی بڑی جو ہے قرآن شریف کے نزول کی جو بات ہے وہ بہت بڑی بات ہے، جس کے ذریعے سے ہم کو قرآن کریم کے نزول کے حوالے سے اس ماہ مقدس کی برکت اور اس کی عظمت ہم کو سمجھ میں آتی ہے۔ رمضان کا مہینہ یعنی جو اہتمام اگر کوئی پہلے دن کر رہا ہے تو وہی اسی طرح سے اہتمام مکمل مہینے میں بھی کرنا چاہیے۔ ایک دن 2 دن یا پہلا دہا تراویح پڑھ لیں، اس کے بعد بعض لوگ تراویح پڑھ کے پہلے دہے میں بعد میں غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ تراویح پڑھنا مکمل مہینے میں سنت موقدہ ہے، مکمل مہینے میں تراویح پڑھنا چاہیے، مکمل مہینے میں عبادت اور اطاعت کے ساتھ اس مہینے کو گزارنا چاہیے۔ رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں روزے فرض کیے گئے۔ روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ روزے کے کیا فائدے ہیں؟ روزے کا ایک اہم ترین فائدہ جو اللہ نے بیان فرمایا کہ روزہ رہنے سے تقوی اور پرہیزگاری حاصل ہوتی ہے۔ جب بندہ روزہ رہتا ہے تو روزے کے بہت سارے فوائد میں یہ بھی فائدہ ہے، جیسے تقوی حاصل ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ بند مومن روزے کی حالت میں جب اس کو بھوک کا احساس ہوتا ہے، پیاس کا احساس ہوتا ہے، تو بندہ غور کرتا ہے کہ اس کے معاشرے میں، سوسائٹی میں ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کو کبھی کھانا میسر نہیں ہوتا، پریشان ہو جاتے ہیں، بھوک لگتی ہے۔ تو ایک روزے دار کو جو غریب غربا ہیں، فقراء ہیں، جن کو کھانا نصیب نہیں ہوتا، جو بھوک کا شکار ہوتے ہیں، ان کی بھوک کا احساس بھی ہوتا ہے۔ رمضان المبارک میں حیدرآباد میں مسجدوں کے روح پرور مناظر کے ساتھ ساتھ بازاروں میں رونقیں دیکھی جاتی ہیں۔ دکانوں اور چوراہوں کو رمضان کی آمد کی خوشی میں روشنیوں سے منور کیا جاتا ہے۔ عصر کے وقت افطار کی خریداری کا منظر بھی پر رونق ہوتا ہے۔ روزہ داروں کے لیے حریص سمیت لذیذ ڈشیں تیار کی جاتی ہیں۔ جدید ٹیکنالوجی کے دور میں آج بھی حیدرآباد کے بعض مقامات پر سحری کے جگانے کا روایتی طریقہ موجود ہے۔ بہرحال ماہ مقدس میں زیادہ سے زیادہ وقت عبادتوں میں گزارنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بندوں کے لیے نیکیاں کمانے کا یہ سنہری موقع ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ آ چکا ہے اور رمضان المبارک کا اسٹارٹنگ مہینہ ہے۔ اس رمضان کی ابتدا میں اگر ہم اپنے آپ کے اندر تبدیلی پیدا نہیں کریں گے، ہم ابھی سے ہی اللہ اس کے رسول سے کنیکشن کو جوڑ رہا ہے، مگر اس کنیکشن کو برقرار نہیں رکھیں گے، اللہ رب العزت آپ کے اوپر اپنی رحمتوں کی سایہ فکر کو ہٹا دے گا۔ اللہ تو رحمتوں کو برسانے کے لیے اس مہینہ کو لایا تھا، مگر آپ دیکھیں گے، آپ نکلیے کبھی رمضان المبارک میں نماز تراویح کے بعد 11-12 بجے کے ٹائم پر آپ مسلمانوں کی بستیوں میں جا کر دیکھیں، رات بھر کا جاگنے کا ماحول چل رہا ہے، کھانے پینے کی چیزیں موجود ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، جا کر دیکھیں نوجوان چورستوں کے اوپر، اپنی گلی کوچوں کے اوپر، اپنے گھر کے میخانے دیوان خانوں کے اندر کیرم بورڈ کو سجا کر لگے ہیں، حقوق کا انتظام کر رکھا ہے۔ دن بھر روزے رہتے ہیں، رات میں تو یہ کام چلنا چاہیے، رات بھر کھانوں کا ماحول چلا ہوا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، رمضان کے نام سے ایکسپو کیے جا رہے ہیں۔ واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا فانك خير الناصرين۔ حیدرآباد میں رمضان کی رونقیں اور مسجدوں کے روح پرور مناظر کا آپ نے اس خاص پروگرام میں مشاہدہ کیا۔ فی الحال اس پروگرام میں بس اتنا ہی۔ آپ کے میزبان محمد ارشد کے ساتھ کیمرہ مین سید مبین کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔